नदीम मलिक साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। नदीम मलिक साहब, 15 माह ट्रायल चला, इस केस का इंतहाई अहम फैसला आया है, कैसे देखते हैं आप इसे? बहुत अहम फैसला है जी। इसमें जितनी डिटेल जिसकी केस की और सामने आएंगी तो और हमें इसको समझने में और इसके ऊपर अपनी राय देने में आसानी हो जाएगी। 4 बुनियादी तौर पर जो इल्जामात हैं जिसके ऊपर सजा सुनाई गई है, तो उसमें आप देखिए कि सरे फहरिस्त उनका सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस होना सबसे पहला चार्ज है। तो सियासी सरगर्मियों में हमारी ISI का रोल, पाकिस्तान की ये जो 80 साल तारीख है, इसके अंदर बेशतर मौके के ऊपर हुकूमतें बनाने और गिराने के अंदर हमारे ISI के कुछ सर्विंग लोगों का रोल रहा है, लेकिन किसी को इस तरीके से चार्जेस में फ्रेम करके सजा नहीं आज तक सुनाई गई। तो ये पहला मौका है कि किसी को सजा सुनाई गई। तो अब ये सियासी जो इनका मुलव्वस होना एक्टिविटीज के अंदर और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी का भी तज़किरा किया। बाकी वो हाउसिंग सोसाइटी वाले इल्जाम है चौथे नंबर पर, वो जो प्राइवेट सेक्टर के खिलाफ थी। लेकिन ये पहले दो चीजों की डिटेल्स जितनी आएगी तो मुझे इस केस को समझने में आसानी हो जाएगी। क्या सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस होने से मुराद ये है कि किस तरीके से इन्होंने PTI की हुकूमत बनवाई, या उनके वो जो मार्चे लॉन्ग मार्च वगैरह वो करते रहे, पेशावर से करके इधर आए या लाहौर से चलकर इधर आए, क्या उन इल्जामात को इसके अंदर शामिल किया गया? 9 मई को किस हद तक वजन दिया गया और उसमें इनका रोल किस तरीके से जांचा गया? ये बहुत ही अहम होगा क्योंकि ये केस फिर इमरान खान के साथ जाके जुड़ जाएगा। तो मैं इंतजार करना चाहूंगा और इसकी तफसील चाहूंगा कि जितना ज्यादा हमारे जो मुतल्लिका अदारे हैं वो इसके ऊपर शेयर करें, ताकि इस केस को ट्रांसपेरेंटली हमें एनालाइज करने में और अंडरस्टैंड करने में। एब्सोल्युटली नदीम मलिक साहब, ये बड़ी अहम बात है, आपसे गुजारिश है साथ ही मौजूद रहेगा नदीम साहब। चूंकि सुमेरा खान भी हमारे साथ मौजूद हैं, तो सुमेरा से भी चूंकि उनके पास मजीद डिटेल्स हैं। सुमेरा, आपने जिक्र किया था लास्ट पैरा का भी कि वो इंतहाई अहम है, तो थोड़ा सा तफसील से बताइएगा ताकि हम नदीम मलिक साहब की जानिब दोबारा बढ़ सकें और उस पर कॉम्प्रहेंसिव एनालिसिस डेवलप कर सकें। जी सुमेरा। मैं इसमें बिल्कुल मलिक साहब की बात मैंने भी पूरी सुनी है और एग्जैक्टली जब हम इसके डिटेल्स को शेयर कर रहे थे, लास्ट पैरा का जिक्र मैंने इसी पैराए में किया था कि आखिरी पैरा में ही अहम बात जो है वो है जिसके ऊपर अभी मजीद काम हो रहा है, यानी सजा का ऐलान कर दिया गया है फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल का, मगर तर्जुमान ISPR की जानिब से कहा गया है कि सियासी अनासर के साथ मिलकर इंतशार और अदम इस्तेहकाम फैलाने समेत दीगर मामलात में भी उनकी मुदाखलत के पहलू अलहदा तौर पर देखे जा रहे हैं। यानी इससे ये एक नतीजा अखज़ किया जा सकता है रफली कि अभी वो तमाम तर मामलात जो कि 9 मई एक बहुत अहम चैप्टर है जिसके ऊपर तर्जुमान ISPR कई मर्तबा कह चुके हैं कि वो नॉन निगोशिएबल है, सिवाय इसके कि अगर उसके ऊपर माफ़ी मांगी जाए और बाज़ाब्ता एलानिया माफ़ी मांगी जाए तो वो माफ़ी दी जाएगी, मगर कानूनी तकाजे फिर भी पूरे किए जाएंगे उसके। तो ये वो जो पहलू है मुझे उसी के साथ जुड़ा हुआ लगता है कि अभी इसके ऊपर मजीद तफसीलात सामने आएंगी। मलिक साहब वो राइटली सेइंग कि इसके ऊपर अभी एक बहुत ज्यादा क्लैरिटी के साथ भी देखने की जरूरत है कि अभी ये जो एक आखिरी पैरा है जो कि मुझे एक ओपन एंड लग रहा है, इसके ऊपर मुझे कोई इट्स नॉट अ क्लोज्ड बॉक्स फॉर अस राइट नाउ, इट्स ओपनिंग अनदर डिबेट, होलसम डिबेट। तो ये इसके ऊपर 9 मई का हवाला मुझे नजर आता है। 9 मई के बाद भी बहुत सारे हमने ऐसे एक्शंस देखे, 26 नवंबर को भी देखा कि जिसके अंदर एक ट्रेंड चला था बाकायदा गोली क्यों चलाई वाला, जबकि उसके अंदर एग्जैजरेट किया गया था लाशों को भी और इसके अंदर तमाम तर नुकसानात जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से क्लेम किया गया था कि उनके ऊपर एक बारबेरिक अंदाज में गोली चलाई गई, जब हकाइक से उसका लेना देना नहीं था। बाद में बहुत सी इंडिपेंडेंट रिपोर्ट्स ने भी उसको साबित किया कि उसमें एग्जैजरेटेड नंबर था। खुद PTI की लीडरशिप उसके ऊपर वो उसने एक यू टर्न लिया, वो 450 से फौरी तौर पर वो 7, 5 और 10 के नंबर पर आ गए थे। तो आई थिंक द लास्ट एरा is still consistently touching upon that factor कि अभी इसके ऊपर मजीद डिस्कशन और मजीद इन्वेस्टिगेशन की जाएगी और वो सियासी अंदाज से भी उनका रोल सामने लाया जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही सियासी अंदाज से भी जो उनका रोल है वो भी सामने लाया जाएगा, क्योंकि यकीनी तौर पर ये बहुत अहम पहलू है। जैसा सुमेरा आप भी कह रही थी कि 9 मई का जो भी इंसिडेंट है वो नॉन निगोशिएबल है। हमने देखा है बारहा DG ISPR भी इस हवाले से बात कर चुके हैं। नदीम मलिक साहब, एक बार फिर मैं आपकी जानिब आना चाहूंगी। सर, एक तो सुमेरा खान ने जो डिटेल्स दी हैं आप उस पर अपना कॉम्प्रहेंसिव एनालिसिस डेवलप कर सकें, और फिर नदीम साहब ये बात भी बहुत अहम है कि खुद एहतसाबी का अमल जब से ये ट्रायल शुरू हुआ है और आज ये फैसला आया है, कैसे देखते हैं इस पूरे प्रोसेस को आप? देखिए 9 मई और जितने प्रोटेस्ट थे PTI के, वो जब तक ये अपने ऑफिशियल चार्ज लिस्ट के अंदर हमें बताए नहीं कि हमने इन सारी चीजों को फैक्टर इन करके सजा सुनाई है, तो मैं अभी अपना गेस्ट वर्क की बुनियाद के ऊपर तजिया कर सकता हूँ, क्योंकि इन्होंने इंतशार का लफ्ज इस्तेमाल किया सियासी नासर के साथ मिलकर।
تو اس سے اس بات کو تقویت ملتی ہے کہ جو پی ٹی آئی کے پروٹیسٹ تھے یا 9 مئی تھا، دونوں کو اس کا ممکنہ طور پر اس کے چارجز جو فریم کیے گئے ہیں جنرل فیض کے خلاف، اس کے اندر ان چیزوں کو ساتھ ملایا گیا ہے. تو یہ بہت ہی میرے لیے بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی، کیونکہ میں آپ کو بار بار یہ چیز دہرا کے کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں بیشتر مواقع کے اوپر جو حکومتیں بنانے اور گرانے کا عمل تھا، اس میں کہیں نہ کہیں ہمارے آپارا یا ایس آئی کا تذکرہ آتا رہا. اور یہ تذکرہ وہ نہیں ہے کہ جو ایز اے جرنلسٹ میں کر سکتا، میں تو ایز اے جرنلسٹ کہہ رہا ہوں کہ یہ چیز ایسے ہوتی رہی ہے. ہمارے پولیٹیکل لیڈرز نواز شریف سمیت، محترمہ بے نظیر بھٹو سمیت اور اب عمران خان سمیت وہ مختلف مواقع کے اوپر اس کا آپ کو تذکرہ کرتے نظر آتے ہیں. ایون عمران خان یہ کہا کرتے تھے کہ بجٹ کے موقع کے اوپر بندے پورے نہیں ہوتے تو ہم نے ایس آئی سے کہا کہ بندے پورے کرا سکتے. تو اتنا ایکٹیو انوالومنٹ ہے. تو وہاں اگر سیاست کے اندر ملوث ہونے کے بنا پر یا اس الزام کی بنیاد کے اوپر ایز اے فرسٹ چارج، مین چارج وہی فریم کیا جائے اور اس کے اوپر 14 سال کی سزا ہو، تو یہ ایک نیا چیپٹر اوپن ہوگا پاکستان کی تاریخ میں. اس میں برائی نہیں ہے، لیکن یہ بہت ٹرانسپیرنٹلی ہونا چاہیے. ٹرانسپیرنٹلی ہونے کا مطلب یہ ہوگا کہ آئندہ سے آپ اس راستے کو روکنا چاہیں گے. یہ حکومتیں بنانے اور گرانے کے لیے جو آپارا سے مدد لی جاتی ہے، مختلف حکومتیں لیتی ہیں. ابھی جو موجودہ حکومت ہے اس کی بھی اولین خواہش یہ ہوگی کہ پی ٹی آئی کو فکس کرنے میں یا اپنے پولیٹیکل اپوننٹس کو فکس کرنے میں اس کو جس ادارے کی مدد مل سکتی ہے ملتی رہے. لیکن اس بنا کے اوپر، اس الزام کے اوپر کسی کو سزا ہونے کا مطلب یہ ہوگا کہ آئندہ کے لیے آپ اس دروازے کو بند کرنا چاہتے ہیں. تو یہ بہت اچھی بات ہے اگر کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس کے پورے چارجز جب تک یہ اناؤنس نہیں کر دیتے آفیشلی کہ ہم نے یہ الزام کے اوپر سزا سنوائی ہے، تو ہم ابھی تک اس کے اوپر زیادہ گیسٹ ورک کے اوپر ہی رائے دے رہے ہیں. میرا خیال یہی ہے کہ 9 مئی کو انہوں نے شامل کیا، کیونکہ جو الفاظ کا چناؤ ہے ایک سیاسی عناصر کے ساتھ مل کر انتشار پھیلانا، وہ الفاظ ویسے ہی ہیں جیسے ہمارے مختلف جو فوج کے ترجمان مختلف وقتوں کے اوپر اپنے بیانات کے اندر وہ انتشاری ٹولہ اور 9 مئی کا ذکر کرتے رہے. تو اس سے میرے اس تاثر کو تقویت ملتی ہے کہ 9 مئی کے چارجز فریم کیے گئے ہیں. تو اس کی ایک دوسری امپلیکیشن، بہت بڑی جو پولیٹیکل امپلیکیشن ہے، وہ عمران خان کے لیے ممکنہ طور پر ہو سکتی ہے. اگر جنرل فیض کو 9 مئی میں سزا ہوئی تو یہی سیم چارج پھر عمران خان کے اوپر بھی لگے گا. تو ہمیں تھوڑا سا اس کے اوپر ایکسپیکٹیشن رکھنی چاہیے کہ ہمارے جو متعلقہ ادارے ہیں وہ ان چارجز کی ڈیٹیلز جو ہیں چکوار وہ ہمارے سامنے لائیں تاکہ ہم اس کو بہتر طریقے سے اینالائز کر سکیں. ٹھیک. اور ندیم صاحب، چونکہ جیسے جیسے اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ فیصلے کے جو دیگر نکات ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں، تو وہ بھی ہم ذرا سامنے بیان کریں. سزا یافتہ افسر کو قانون کے مطابق اپیل دائر کرنے کا حق حاصل ہے. ایک جانب تو یہ چیز ہے کہ اپنے ڈیفنس میں ابھی بھی موقع دیا گیا ہے، لیکن اگر دیکھا جائے آن دا کانٹری ندیم صاحب، تو اتنے ماہ جو ٹرائل چلتا رہا ہے، اگر ثبوت اتنے ویلڈ ہوتے، شواہد اتنے ویلڈ ہوتے، تو ڈیفنس میں تو پہلے ہی بہت ساری چیزیں آ سکتی تھی سامنے. تو اس کوشچن کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ آگے اس طرح کوئی آپشن آپٹ کیا جا سکتا ہے؟ یقیناً ہو جائیں گے. وہ ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ جو متعلقہ دو فورم، کیونکہ یہ جو ملٹری کورٹ کی کارروائی جیسے ان کے خلاف چل رہی تھی فیلڈ کورٹ مارشل جج، تو یہ اس کے اوپر ایک وہ ریویو والا اختیار جو ہے یا اپیل والا اختیار جو ہے وہ ہماری ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ، میرے خیال میں دونوں فورم اس کے اوپر آ جاتے ہیں. پروبیبلی پہلے ہائی کورٹ جائیں گے اور پھر سپریم کورٹ جائیں گے. کوئی لیگل ایکسپرٹ اس کے اوپر بہتر رائے دے سکتے ہیں، لیکن جتنے یہ سزائیں ہیں ان سزاؤں کے عمل کو جسٹسیبل بنایا گیا ہے. یہ جوڈیشل ریویو کے ذریعے ان کو گزارا جاتا ہے. تو میرے خیال میں جنرل فیض کے لیے بھی وہ والے دونوں سٹیپس جو ہیں وہ دستیاب ہوں گے. وہ تو گزرنا چاہیے اور اس پیج کے اوپر ہو سکتا ہے ممکنہ طور پر کچھ زیادہ تفصیلات سامنے آ جائیں، کیونکہ ہائی کورٹ کے اندر اگر مقدمہ چلتا ہے اور وہاں وکیل دلائل دیتے ہیں، تو یہاں تو فیلڈ کورٹ مارشل جنرل کی کارروائی سے تو ہم اس میں واقف نہیں ہوتے سوائے اس چیز کے جو آفیشیل اناؤنسمنٹ کی شکل میں ہمارے سامنے آ جائے. تو ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں مقدمہ چلے گا تو پھر زیادہ تفصیلات ہمارے سامنے آ جائیں گی. جی، اور بہت سارے ایشوز جیسے جی پلیز کنٹینیو کریں ندیم صاحب. بعض ایشوز ایسے ہیں جیسے یہاں ایک اسلام آباد میں ہاؤسنگ سوسائٹی کا معاملہ ہے، تو وہ ایک زون ان کے خلاف چارج شیٹ ہے، لیکن وہ آپ چارجز کی فہرست پڑھیں تو وہ 4تھے نمبر پر چارج ہے. وہ مین چارج وہ فریم نہیں کیا گیا 14 سال کی سزا کی. تو میں اس میں بہت زیادہ انٹرسٹیڈ ہوں کہ مجھے وہ کون سے ایسے ان کے پولیٹیکل انوالومنٹ سیاسی سرگرمیوں میں ملوث ہونے والے یا ملک کے مفاد کے خلاف یا آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی جو وائلیشن انہوں نے ان کے اوپر چارج فریم کیا گیا، وہ کیا کیا چیزیں عائد کی گئی ہیں. مجھے زیادہ شبہ یہ ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے جو پشاور سے اسلام آباد والا مارچ تھا، پھر جو ان کا لاہور سے اسلام آباد کی طرف مارچ تھا، اور 9 مئی تینوں کو ممکنہ طور پر اس کے اندر شامل کیا گیا ہوگا. اور اس حوالے سے جو سیاسی جوڑ توڑ تھا اس کا بھی ان کے اوپر ممکنہ طور پر الزام ہوگا. اگر یہ الزامات ہوئے تو یہ ایک نئی ڈائمینشن ایڈ ہوگی ہمارے آئی ایس آئی والوں کے کردار کے حوالے سے بھی اور شاید عمران خان کے مستقبل کے حوالے سے.